السلام عليكم دوستو، یہ جو ہے نا مہران الٹو والی کوائل ہے، یہ بالکل ٹیک کے ہیں، یہ بالکل جنون جاپانی، یہ بالکل خوبصورت ہے، اور یہ بالکل جنون جاپانی. करंट गारंटी है, करंट गारंटी है ये कॉइल. मेहरान अल्टो वाली ماشاءاللہ یہ بالکل ٹھیک ہے، ہر قسم گارنٹی ہے کرنٹ کے ساتھ. میرا یوٹیوب چینل ہے امان ایکسپیرینس، میرا چینل سبسکرائب کریں. اللہ حافظ، مہربانی.